मुकद्दर बांटने वाला मुकद्दर बांट देता है। मुकद्दर बांटने वाला मुकद्दर बांट देता है। मुकद्दर बांटने वाला मुकद्दर बांट देता है। अगली लाइन सुन के समझ के जड़ा बंदा हाथ उठा के बोलिया दुआ मैं करना खालिक कायनात मालिक कायनात ओदे हाथ नूं दुनिया दे अंदर किसी कमीने दा मोहताज ना करे। जड़ा हाथ उठा के बोले सुभान अल्लाह। मैंने कहा मुकद्दर बांटने वाला मुकद्दर बांट देता है। मुकद्दर बांटने वाला मुकद्दर बांट देता है। कभी कतरा कभी पूरा समंदर बांट देता है। तवज्जो मैंने कहा मुकद्दर बांटने वाला मुकद्दर बांट देता है। कभी कतरा कभी पूरा समंदर बांट देता है। मुकद्दर बांटने वाला मुकद्दर बांट देता है। कभी कतरा कभी पूरा समंदर बांट देता है। तवज्जो मोहब्बत उसको हो जाए तो फिर महबूब की खातिर जमीनों आसमां का वो सारा लंगर बांट देता है। मोहब्बत उसको हो जाए मोहब्बत उसको हो जाए तो फिर महबूब की खातिर जमीनों आसमां का वो सारा लंगर बांट देता है। अरे मोहब्बत उसको हो जाए तो फिर महबूब की खातिर जमीनों आसमां का वो सारा लंगर बांट देता है। और हिफाजत उसको करनी हो अपने घर के दुश्मन से। हिफाजत उसको करनी हो अपने घर की दुश्मन से। कैमरे वाले भाई पिछले साल कैमरा माशाअल्लाह ਤੁਹਾਡੀ मूवी ਤੁਹਾਡੀ रिकॉर्डिंग देखी यकीनन ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ नौकरी ਦਾ हक अदा ਕਰਦੇ ਹੋ। बड़े खूबसूरत अंदाज ਦੇ ਨਾਲ मूवी ਦੇ ਅੱਖ ਤੇ ਕੈਮਰੇ ਦੀ ਅੱਖ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੰਜ਼ਰ ਤੁਸੀਂ महफूज ਕਰਦੇ ਹੋ। इंशाअल्लाह आज ਦੀ महफिल पाक भी ਤੁਸੀਂ ਕੈਮਰੇ ਦੀ ਅੱਖ 'ਚ महफूज करके अपने चैनल ਤੇ इंशाअल्लाह ਲਾਓਗੇ। और आगाज ਦੇ अंदर हमदे बारी ताला ਦੇ 6वें मिसरे 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਕੈਮਰਾ घुमाना है अपने फन ਦਾ इजहार करना है अपनी नौकरी करनी है। और इस नौकरी ਦੇ ਵਿੱਚ हर बंदे ਦਾ उठे हाथ कैमरे ਦੀ ਅੱਖ 'ਚ आना चाहिए। दौलताबाद ਦੇ ਰਹਿਣ वाला बंदा आगाज दे विच हाथ उठा के बोलने जेड़ा बंदा रह गया वो रह गया। ते जेड़ा बंदा हाथ उठा के बोलिया बाबा जी अल्लाह से अता फरमावे। जेड़ा बंदा हाथ उठा के बोल दे कामयाब होके हाजी सदीक साहब दूसरे नंबर पे आए। दुआ मैं करना खालिक कायनात ओनू मां बाप ते पीरो मुर्शद नाल हर साल नजफ शरफ करबलाए मौला मदीना पाक दी बाअदब हाज़री नसीब अता फरमाए। और जेड़ा बंदा हमदे बारी ताला दे आखिरी विषय ते हाथ उठा के बोल दे कामयाब होके पहले नंबर पे आए। सफदर मोहल साहब ओनू मौत बाद चाहे मदीने दा ताजदार ओदे घर फेरा पाए ओदी कुल्ली अर्श बनाए। जेड़ा बंदा हाथ उठा के उच्ची सुभान अल्लाह सुनाए। तवज्जो करनी है मिसरा सफदर भाई कारी गाजी बादशाह नाम अब्बास है यकीनन दिलों दुआ में निकल गया। जिस नाम के अंदर नाम अब्बास आ जावे वफादारी दरजारा तो मिलती है। अल्लाह सलामत रखे अल्लाह अपनी खैर अपने माँ बाप की खैर फरमाए जिन्होंने चुन के गाजी अब्बास रखे अल्लाह हमेशा खैर फरमाए। गाजी अब्बास साहब दौलताबाद के रहने विच मैं तमाम मुशाकाने मुस्तफा को चैलेंज कर रहे हैं। हुण तुसीं मिसरे ते हाथ लुकाने कोशिश करनी है भी एक दूसरे का हाथ पकड़ना है। अगर हाथ इरादन छुट जावे तो दोवें हाथ उठा के उच्ची बोलना है सुभान अल्लाह। कैमरे वाले भाई कैमरा घुमाने हाथ उठा के जिहड़ा बंदा बोले ओदा हाथ कैमरे दी अख जाना चाहिए। ते जेड़ा बंदा 6 मिसरे ते बोल सकदे एक बारी हाथ उठा के बोले जरा सुभान अल्लाह। नहीं नहीं जिदा अकीदा है कि मैं इधर ज्यादा हाथ ऊंची उठा सकना वो बंदा हाथ उठा के बोले सुभान अल्लाह। अजे भी कुछ हाथ थले ने भाई मैं गुजारिश ये कीती है ए तो लेके पिंडाल दे आखिरी बंदे तक दाएं तो लेके बाएं तक जेड़ा बंदा ये सोच के बैठा है कि मेरा आज नेकियां दे अंदर मुकाबला है मैं अपने हमसाये दे नालों हाथ ज्यादा उठा सकना उच्ची सुभान अल्लाह कह सकना वो हाथ उठा के बोले सुभान अल्लाह। हाथ तवज्जो करनी है हाजी सदीक साहब और गाजी बाद साहब सफदर भाई तवज्जो। मैंने कहा मुकद्दर बांटने वाला मुकद्दर बांट देता है। कभी कतरा कभी पूरा समंदर बांट देता है। अरे मोहब्बत उसको हो जाए
تو پھر محبوب کی خاطر اے میرے بھائی پتر تھلے بہ جا جلدی نال تھلے بہ جا اے میرا بھائی کیمرے دی آنکھ منظر محفوظ کر رہے میرا مصرع ضائع نہ ہوئے زمین تے نہ جاوے میں بڑی نوکری دل دے نال کر رہا تے میں چاہنا سرکار دے غلام سارے ہاتھ اٹھا کے بولیں توجہ کرنی ہے میں نے کہا مقدر بانٹنے والا مقدر بانٹ دیتا ہے چھویں مصرع دے تسی ضمیر دی عدالت لاونی ہے شعور دی تقریر مصرع نوں تولنے اگر دل گواہی دے تے ضرور ہاتھ اٹھا کے بولنے اگر دل گواہی نہ دے پھر ہاتھ نہیں اٹھانا جھوٹ موٹ دی داد نہیں دینی میں نے کہا مقدر بانٹنے والا مقدر بانٹ دیتا ہے کبھی قطرہ کبھی پورا سمندر بانٹ دیتا ہے ارے محبت اس کو ہو جائے تو پھر محبوب کی خاطر زمین و آسماں کا وہ سارا لنگر بانٹ دیتا ہے حفاظت اس کو کرنی ہو اپنے گھر کی دشمن سے حفاظت اس کو کرنی ہو اپنے گھر کی دشمن سے تو ابابیلوں کے لشکر میں وہ کنکر بانٹ دیتا سلامت ابابیلوں کے لشکر میں ابابیلوں کے لشکر میں وہ کنکر بانٹ دیتا ہے کیونکہ ساڈا سونا خالق مالک رب سائیں جیڑا نکھڑے سجن ملا دیتا ہے ساڈا سونا خالق مالک رب سائیں جیڑا نکھڑے سجن ملا دیتا ہے کہیں کہیں کو یار ملا دیتا ہے کر کہیں تو یار جدا دیتا ہے پن ویندا ہے کہیں کو در در تے کر کہیں کو تخت عطا دیتا ہے کوئی گلشن بھوک تو نہیں مردا ہر کہیں کو رزق خدا دیتا ہے کوئی گلشن بھوک تو نہیں مردا ہر کہیں کو رزق خدا دیتا ہے جڑے گوڑے پکڑ کے بیٹھے ہو انہوں نے گزارش کرنگا گوڑے چھڑ کے بوو دعا میں کرنا اللہ کرے آخری ویلا آ جاوے تو گوڑے توڑے نال ہی جانے ہر شہدی باویں چھوڑ دیو دولت آباد دے رہن والے ہو گوڑے چھوڑ دیو سرکار دی محفل جڑے بزرگ نے وہ گوڑے پکڑ کے بہن سمجھ گل ہوندی ہے جڑے نوجوان بزرگ بن جاندے نے یہ گل سمجھ تو بالا تھرے سرکار دے غلام جتنے بھی آئے ہو خوش آمدید کرنا اہلاً و سہلاً مرحبا سب بسم اللہ جی آنو بلا تاخیر و تمہید کوئی لمحہ لیے بغیر التماس گزار عظیم قاری قرآن قاری القرآن جنت القرآن شمس القرآن نجم القرآن آخی مکرم میرے پیارے بھائی جناب محترم قاری غازی عباس آسی صاحب آیات بینات فرما کے اس محفل پاک نو حسن ساڑی سماعتن و حسن عطا فرما دینے آپ تو بعد انشاءاللہ دو اعلان بغیر نقابت دے اور پھر انشاءاللہ وقت مقررہ ترین دے آپا بھاوا جی نجم شاہ صاحب نو سماعت کرانگے پھر آپ تو بعد انشاءاللہ معروف سناگان رسول آپ نو سماعت کرانگے ویسے جتنے بندے بیٹھے ہو تسی سن رہے ہو میری گل جڑا سن رہے ہاتھ اٹھا کے بولے ذرا سبحان اللہ اچھا آئی دی محفل پاک دے اندر کس بندے دی یہ نیت ہے کہ اسی درود و سلامتی کر بیٹھنا ہے اور اسی شرافت دے حسنین نو سن کے جانا ہے وہ بندہ ہاتھ اٹھا کے بولے ذرا سبحان اللہ اللہ تو انہوں سلامت رکھے آؤ جناب بھائی قاری غازی عباس آسی صاحب آیات بینات فرماندے نے ہاتھ اٹھا کے بولنا ہے نعرہ تکبیر کیا بات ہے نعرہ تکبیر جیدہ ہاتھ اپنا ہے ہاتھ اٹھا کے نعرہ تکبیر ہاتھ چکو اس تو پہلے کہ تسی چکے جاؤ نعرہ تکبیر اس وقت کا انتظار نہ کرو جڑے وقت چار بندے آن تے تو انہوں چکے لے جان بس ایتھے سرکار دی محفل رب دے ناتے ہاتھ اٹھا کے بولو دنیا دے اندر کامیابیاں ملن گیا نعرہ تکبیر کیا بات ہے نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری جشن میلاد مصطفیٰ اشاکان مصطفیٰ قاری قرآن جناب قاری غازی عباس آسی صاحب میرا پتر تجھے تھلے ہو کے وہ تھلے انہی جلدی پھٹے دے نہیں چڑی دے میرا پتر جلدی نہ تھلے آؤ اور تو انہوں بھی کہہ رہے ہیں میرا پتر نال شامل ہو جاؤ یہ تھے ایکسٹرا جگہ حاجی صدیق صاحب نے بنائی ہے کہ جدو کوئی عباب زیادہ آ جانے پھر ایتھے بھی بہ جانے گے ویسے آپ ممبر سامنے بنایا ہے کہ یہ ممبر دے سامنے بہ کے سرکار دی محفل سماعت کرنے اس محفل دے اندر جتنے عباب آئے ہو بعد دے اندر یہ جگہ تے جتنے عباب غلام آن گے بمن گے تسی جتنے آئے ہو سرکار دے غلام سچے بیٹھے ہو سچے بیٹھے ہو اللہ توڑی یہ جھوکا بات فرمائے میں پورے پاکستان اچ پڑھے آئے تے میں نے بزرگوں کو سنے ہیں کہ جدے برتن دے اندر جو ہوئے وہ چھلکتا نظر آندہ ہے پینتنی صاحب وہ چھلکتا نظر آندہ ہے تو دولت آباد علیہ تے وہ بندے نے ہر سال پیار دے نے ہر سال میں کل محبتہ ملتے ہیں اللہ ہمیشہ سلامت رکھے آئیے قاری غازی عباس آسی صاحب آپ تلاوت کلام رحمان فرمان